बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर साहिबजादा मीर मसूद सदरी कादरी मुशाही। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रूहानी पीडिया। आप सबको हमारे चैनल रूहानी पीडिया पर खुश आमदीद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर परेशानियां इंसान को क्यों जकड़ लेती हैं। मसाइब व आलाम और तकालीफ और हवादसे ज़िंदगी इंसानी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा है। मुसीबतें क्यों इंसान को जकड़ लेती हैं और ज़िंदगी का ये सफ़र इतना कठिन क्यों है। खुदा तो अपने बंदे से 70 माओं से बढ़कर प्यार करता है, तो फिर इन्हें आजमाइश की चक्की में क्यों पीसता है। इस सवाल का जवाब पाने के लिए बुनियादी तौर पर ये ज़हन नशीन कर लें कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जा बजा अपनी सिफ़त हकीम ज़िक्र फरमाई है, और हकीम ऐसी ज़ात को कहा जाता है जिसका कोई फ़ेल हिकमत से हाली ना हो। लिहाजा अफ़ातो बिलियात के नाज़िल होने में भी इसके हकीमाना फ़ैसले और दानिशमंदाना अमर को दखल होता है। अब वो कौन है और वो कौन से असबाब व वजूहात और क्या मसलहतें हैं जिनकी वजह से हम पर बलाएँ आती हैं। इंसान को अपनी ज़िंदगी में मुश्किल और आसान दोनों किस्म के हालात का सामना करना पड़ता है। कभी इंसान को माशी खुशहाली, खुशगवार घरेलू ज़िंदगी, तंदरुस्ती, मकासद में कामयाबी और औलाद की फर्मा बरदारी जैसी सैकड़ों खुशियाँ इसकी ज़िंदगी में बहार बनकर दाखिल होती है, और कभी हालात ऐसा पलटा खाते हैं कि इंसान माली तंगदस्ती, घरेलू नाचाकी, इम्तहान में नाकामी, बीमारी, ख़ानदानी दुश्मनी, नाजायज़ मुकदमाबाजी और कारोबारी पेचीदगी जैसी कई मुश्किलें इसकी ज़िंदगी को हज़ार सीधा और वीरान बना देती है। जब इंसान पर मुश्किलात आती हैं तो हमें इंसानी रवैया में 3 किस्म का तगय्युर तबद्दुल होता हुआ नज़र आता है। यानी मुश्किल हालात का सामना करने के हवाले से हमारा रवैया मुख्तलिफ होता है। दोस्तों, पहली किस्म के लोग वो होते हैं जो मुश्किल में घबराते नहीं, यानी नर्वस नहीं होते, और अपने असाब को कंट्रोल में रख कर हिम्मत और जुर्रत के साथ इन मुश्किलात का सामना करते हैं और इस मुश्किल से निकल आते हैं। और दूसरी किस्म के लोग वो होते हैं जो मुश्किलात में घबरा जाते हैं, इनके हाथ पांव फूल जाते हैं कि अब क्या होगा। इस तरह ये लोग अपने लिए मज़ीद परेशानियां खड़ी कर लेते हैं। इनमें से बाज़ का मजाज उस खरगोश की तरह होता है जिसने जंगल में शोर मचा दिया था कि आसमान गिर गया, आसमान गिर गया। दीगर जानवरों ने जब ऊपर नज़र उठाई और देखा कि आसमान तो अपनी जगह पर मौजूद है, तो खरगोश से पूछा कि आसमान कहाँ गिरा है। खरगोश कहने लगा कि मैं बेरी के दरख्त के नीचे खड़ा था, वहाँ मेरे सर पर आसमान गिर गया था। जानवरों ने तहकीक की तो पता चला कि दरख्त से एक बेर टूटकर खरगोश के सर पर गिरा था, जिसे उसने बदहवासी में आसमान समझा। दोस्तों, तीसरी किस्म के लोग मुश्किल हालात से घबरा कर दिल हार बैठते हैं। इन्हें हार्ट अटैक, हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियां हो जाती हैं, और बाज़ तो मायूस होकर खुदकशी कर लेते हैं, जो कि हराम और जहन्नम में ले जाने वाला काम है। दोस्तों, आखिर इंसान को परेशानियां क्यों जकड़ती हैं और इनकी वजूहात क्या हैं। कुरान और सुन्नत के मुतालिया की रोशनी में अहले इल्म ने 4 वजूहात का तयन किया है। पहली वजह यह है कि मोमिन बंदे की आजमाइश होती है। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 155 में इरशाद बारी ताला है, और हम तुम्हें कुछ खौफ
اور بھوک سے دوچار کر کے اور مالوں اور جانوں اور پھلوں میں نقصان کر کے ضرور آزمائیں گے۔ دوسرا سبب مسلمانوں کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں مصیبت میں مبتلا کر کے گناہوں کا بدلہ دنیا میں ہی دے دیتا ہے، اور آخرت کی سزا سے اللہ تعالی ہمیں بچا لیتے ہیں۔ بخاری شریف اور مسلم شریف میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ مومن شخص کو مرض یا اس کے علاوہ کسی اور صورت میں جو تکلیف پہنچتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کے گناہوں کو اس طرح جھاڑ دیتا ہے جیسے 1000 رسیدہ درخت اپنے پتے جھاڑ دیتے ہیں۔ اور تیسری وجہ نیک اور متقی لوگوں کے درجات کو بلند کرنا ہے۔ مسند احمد میں محمد بن خالد اپنے باپ سے اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی مومن بندے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا بلند مقام طے ہو جاتا ہے جس تک وہ پہنچنے کی اہلیت نہیں رکھتا، یعنی وہ اس عمل تک نہیں پہنچ سکتا، تو اللہ تعالیٰ اس کو کسی جسمانی یا مالی تکلیف میں یا اولاد کی طرف سے کسی صدمہ میں یا پریشانی میں مبتلا کر دیتا ہے، پھر اس کو صبر کی توفیق بھی دے دیتا ہے، یہاں تک کہ بندہ ان مصائب اور تکالیف پر صبر کرنے کی وجہ سے اس بلند درجہ تک پہنچ جاتا ہے جو اس کے لیے پہلے سے طے ہو چکا تھا۔ دوستو، چوتھا سبب غافل انسان کو متنبہ اور خبردار کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ بندے سے غفلت کی چادر کو اتارنے اور اسے اپنی بندگی اور اطاعت کی طرف متوجہ کرنے کے لیے اس مصائب پر اتارتا ہے۔ سورہ احزاب میں فرمان خداوندی ہے، اور ہم ان نافرمانوں کو بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب چکھاتے ہیں تاکہ وہ باز آ جائیں۔ پریشان حال شخص اگر بیمار ہے تو یوں ہی ہاتھ پر ہاتھ دھرا بیٹھا نہ رہے اور تقدیر کا بہانہ بنا کر تدبیر سے نہ چکے، بلکہ علاج و معالجہ کی طرف توجہ کرے۔ دوستو، مشکلات کو رفع کرنے کے سلسلے میں شریعت نے 3 کام کرنے کی ہمیں ترغیب دی ہے۔ ایک یہ ہے کہ صبر کیا جائے، دوسرا صلاۃ الحاجت ادا کی جائے، تیسرا تمام آداب کی رعایت رکھتے ہوئے خوب عاجزی اور انکساری سے دعا مانگی جائے۔ پھر بھی اگر مصیبت دور نہ ہو تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیا ہے، یا چھوٹی مصیبت دے کر بڑی مصیبت سے بچا لیا ہے۔ دوستو، جب بھی آپ مصائب میں مبتلا ہوں تو ان دعاؤں کا خوب اہتمام کریں۔ ان دعاؤں میں سے پہلی دعا ہے، اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین واصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت۔ اس آیت کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اے اللہ، میں تیری رحمت کی امید کرتا ہوں، تو مجھے پل بھر بھی میرے سپرد نہ کر اور میرا سارا حال درست فرما دے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ دوسری دعا یعنی یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، ترجمہ اے زندہ اور اے قائم رکھنے والے، میں تیری رحمت کے واسطے سے فریاد کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ یہ دعا بھی بہت مفید ہے، اس کو بھی اپنے ورد میں رکھیں۔ اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، ترجمہ اللہ اللہ میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں بناتا۔ دوستو، جب پریشانیوں نے ہر طرف سے جکڑ لیا ہو اور ان سے نکلنے کا کوئی رستہ نظر نہ آتا ہو تو اس آیت یعنی قرآن پاک کی یہ آیت فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، اس آیت کو ہر روز 70 مرتبہ پڑھیں اور اس آیت سے اول اور آخر درود شریف 11 مرتبہ ضرور پڑھ لیں۔
تو اللہ کریم اس شخص کے دینی اور دنیاوی مشکلات کو آسانیوں میں بدل کر کفایت اور کفالت ضرور کرے گا۔ دوستو، ان دعاؤں کو مصائب اور پریشانیوں کی دفاع میں خوب اثر ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کے وقت میں انہی دعاؤں کی تلقین فرمائی تھی۔ دعاؤں کے ذریعے بندہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے اور اس طرح اس کے مصائب آسانیوں سے بدلنے شروع ہو جاتے ہیں۔ دراصل اس ویڈیو میں ہم یہ بتلانا چاہتے تھے کہ انسان کو مصائب کیوں درپیش ہوتے ہیں اور ان مصائب اور متاعب سے انسان اپنے آپ کو کیوں کر نکال سکتا ہے۔ اگر مصائب میں انسان مذکورہ بالا امور کو ملحوظ خاطر رکھ کر ان دعاؤں کا معمول رکھے تو کچھ بعید نہیں کہ اس کے مصائب نعمتوں سے بدل جائیں گے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر اور لائک ضرور کریں۔ اللہ پاک آپ کو دنیا و آخرت دونوں جہانوں کی مشکلات سے عافیت عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ وصحبہ وسلم۔